السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ صلی اللہ علیہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم. دوستو ابھی میں آیا ہوں حج ہاؤس جو حج کا سفر شروع ہو چکا ہے. یہ حج ہاؤس نیو ٹاؤن جو کولکاتہ میں ہے اسی کے سامنے سے یہ ویڈیو ہے. دیکھ سکتے ہیں یہ حج ہاؤس ہے کولکاتہ کا. تمام حاجیوں لوگ کا سفر یہاں سے شروع ہوتا ہے. بنگال کے جانے والے حاجی لوگ یہیں سے آ کے پورا اپنے لگے دیجیے وہ ایئرپورٹ کے لیے آواز آ رہی ہے. یہاں سے আপনাদের হাজি সাহেবরা হজে যাবে আল্লাহ দরবারে কবুল হোক. আমরা অক্লান্ত পরিশ্রম করে আমাদের ঘনিষ্ঠ والشاو نسى تتولى الشاو.